السلام علیکم دوستو، میں آپ کا دوست مبشر علی پیرزادہ، معشوق علی پیرزادہ یوٹیوب چینل کی جانب سے آج میں آپ کو اپنے رنگ نیک بیبی کی پروگریس دکھانے لگا ہوں۔ آج 1 اکتوبر ہے 2017، آج آپ کو دکھاتے ہیں کہ اس کا ماشاءاللہ ابھی تک سائز اور پروگریس کتنی ہو چکی ہے۔ ٹھیک ہے دوستو، میں نے ابھی گرمی کے باعث ہانڈی کا ڈھکن ہٹا دیا ہے۔ ٹھیک ہے، اگر آپ کو نظر آ سکے تو دکھاتے ہیں۔ دوستو میں اب کیا نام ہے، اس کے جو ساتھ کے جو 2 انڈے اور موجود ہیں میں ان انڈوں کو نکال دوں گا، کیونکہ وہ انڈے میرے اب کسی کام کے نہیں رہے، کیونکہ میرا رنگ نیک جو بیبی ہے اب وہ اس قابل ہو چکا ہے کہ وہ بیٹھ سکے۔ ٹھیک ہے، میں آپ کو اس کی پروگریس بھی دکھاتا ہوں، ماشاءاللہ کتنا بڑا ہو چکا ہے۔ ٹھیک ہے، اگر کوئی دوست ہینڈ فیڈ کرانا چاہتا ہے کسی بیبی کو تو دوستو یہ ایج بھی بہت اچھی ہے، یہ بھی ماشاءاللہ آواز کرنے لگا ہے، اگر آپ کو نظر آ سکے۔ آپ نے ایسے ہاتھ میں نہیں لے رہے دوستو، ٹھیک ہے، کیونکہ یہ میرے پرانے پیئر ہیں، ماشاءاللہ بہت اچھے پیئر ہیں، تو یہ کچھ نہیں کہیں گے۔ ٹھیک ہے، میں ان کے بقیہ جو 2 انڈے تھے خراب وہ نکال لیتا ہوں۔ ٹھیک ہے دوستو، کیونکہ یہ انڈے میرے کام کے نہیں رہے۔ ہانڈی ڈھک دیتے اور اب ہم، ٹھیک ہے، یہ دونوں انڈے خراب ہو چکے تھے، ٹھیک ہے، اب میں نے ہٹا لیا ہے کیونکہ میرا بچہ اس قابل ہو چکا ہے، وہ اب بیٹھ سکتا ہے۔ ٹھیک ہے، تو ان انڈوں کو میں ضائع کر دوں گا۔ دوستو جو انڈے فرٹائل نہیں ہو سکے اب وہ میرے کسی کام کے نہیں رہے، کیونکہ میرا بیبی ابھی تقریباً 11 دن کا ہو چکا ہے، تو دوستو میں اب ان کے انڈوں کی مجھے ضرورت نہیں، تو میں اب انہیں ضائع کرنے لگا ہوں۔ لیکن خیال رکھیے گا، آپ کبھی ایسا کریں تو دوستو اپنے رنگ نیک کے سامنے نہ کیجیے گا۔ ٹھیک ہے، دیکھ سکتے ہیں یہ انڈا خراب ہو چکا تھا ہلنے کے باعث۔ ٹھیک ہے، آپ اس کی زردی دیکھ سکتے ہیں، اور یہ سیکنڈ انڈا۔ دیکھیں یہ انڈا بھی ٹھہر گیا۔ ٹھیک ہے، اب میں اپنی مرغیوں کو دعوت اڑانے دیتا ہوں کچھ۔ چلیں، ان کی تو چاندنی ہو گئی ہے۔